Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havla ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La melda ve la menda minallahi illa ileyh. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nesir. Hasbiyallah ve la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير وإليك النشور اللهم بك صلينا وبك ذكرنا وبك سددنا وبك قرأنا لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القوم المهتدين إلى جنات النعيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك أن تحيي قلوبنا وقلوب جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم بنور معرفتك أبدا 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 يا الله يا الله يا الله يا محيي الموتى اللهم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبكل حرف ألفا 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 ألف أما بعد مدر قدس وكل یہ مذاکرہ ہوا تھا کہ ہم جب نماز شروع کرتے ہیں تو شروع میں اپنے ہاتھ دونوں کے دونوں سیدھے بالکل قبلے کی طرف ہمارا جسم ہمارا چہرہ قبلے کی طرف ہے تو ہاتھ بھی کمپلیٹ قبلے کی طرف رہے اس طریقے سے کانوں کے لوگ تک اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں اور اللہ اکبر کہتے ہوئے اپنی نماز شروع کرتے ہیں اللہ اکبر کہنے سے پہلے نیت ہو جانا ضروری ہے اللہ اکبر کے بعد پھر کوئی شخص نیت کرے تو وہ نیت معتبر نہیں نماز بغیر نیت کے ادا نہیں ہوتی اس میں فرض نماز جیسے ابھی ہم نے اللہ کی توفیق سے الحمدللہ فجر کی دو رکعت فرض ادا کی تو فرض نماز میں دل کے اندر نیت کا اصل تعلق دل سے ہے دل کے اندر انٹینشن دل کی نیت پکے طور پر فرض نمازوں کے لیے یہ ہونا چاہیے کہ میں فجر پڑھ رہا ہوں آج کی فجر پڑھ رہا ہوں ظہر ہے تو آج کی ظہر پڑھ رہا ہوں اسی طرح ہر نماز کے اندر اللہ اکبر کہنے سے پہلے یہ پورا دل کے اندر انٹینشن استحضار اور دل کی نیت اور اگر کوئی زبان سے بھی کہہ لیتا ہو دل اور زبان دونوں ایک ہو جائے اور اس کو اطمینان بھی ہوتا ہو زبان سے کہنے سے تو وہ کہہ سکتا ہے ورنہ اصل دل کی نیت ہے اگر کسی نے زبان سے نیت نہیں کی لیکن دل میں یہ پکا ارادہ ہے کہ میں فجر کی فرض پڑھ رہا ہوں آج کی ظہر کی فرض پڑھ رہا ہوں بس دل کا پکا ارادہ کافی ہوتا ہے اور اگر دوسری نمازیں ہیں تو دوسری نمازوں کے اعتبار سے بھی نیت کر لے سنت موقع ہیں ظہر کی تو دل میں یہ نیت کر لے کہ ظہر کی سنت موقع پڑھ رہا ہوں اور سنت غیر موقع ہے تو سنت غیر موقع ورنہ نفل سنت موقع ہو یا غیر موقع ہو فقہ نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہوں یہ نیت کر کے نماز شروع کر دے تو بھی انشاءاللہ اس کی سنت ادا ہو جاتی ہے لیکن فرض کے لیے ضروری ہے کہ دل میں پورا انٹینشن اور پوری نیت مستحضر ہونا ضروری ہے کہ میں آج کی فرض پڑھ رہا ہوں ظہر ہے تو ظہر عصر ہے تو عصر مغرب ہے تو مغرب اور فجر ہے تو فجر
اس کے بعد ہم اللہ اکبر کہہ کر اپنے ہاتھ باندھتے ہیں. ہاتھ باندھنے کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے اس کو دعائے تسبیح کہتے ہیں, اس لیے کہ اس کی ابتدا میں سبحانک اللہم ہے, اس نسبت سے اس کو دعائے تسبیح کہا جاتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. سبحانک اللہم و بحمدک, سبحان کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنا, یعنی کس بات سے پاکی, کہ اللہ تعالیٰ مخلوق کے اندر جتنی بھی کمزوریاں ہیں ہم شروع سے لے کر آخر تک, اپنے وجود سے لے کر موت تک, یوں کہنا چاہے کہ بچہ جس دن پیدا ہو رہا ہے اس دن پیدائش کے ٹائم سے لے کر اپنے موت کے وقت تک, ایک ایک لمحے کے اندر وہ اللہ کا محتاج ہے, بلکہ دنیا میں آنے کے اندر وہ اللہ کا محتاج, ہر چیز کے پورا کرنے کے اندر وہ اللہ کا محتاج, اسی طرح دنیا کی تمام مخلوقات. تو دنیا کی جتنی بھی مخلوقات ہیں ان کی جو صفات ہیں, ان کی جو کمزوریاں ہیں, ان کی جو محتاجگیاں ہیں, ان کی جو بیماریاں ہیں, ان کی جو پریشانیاں ہیں, ان کی جو ٹینشن ہے, ان کی جو پرابلم ہے وغیرہ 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 وغیرہ, اللہ تعالیٰ ان تمام سے منزہ ہے. اللہ کے اندر کوئی چیز نہیں ہے, اللہ رب العزت کسی کا محتاج نہیں, اللہ رب العزت کسی سے دبا ہوا نہیں, اللہ کا حکم سب کے اوپر غالب, اللہ کے اوپر کسی کی حکومت نہیں, ان کا حکم اور ان کی حکومت سب کے اوپر ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء, وہ بڑی قدرت والی ذات ہے, تنہا ہے, وحدہ لا شریک لہ ہے, اپنی ذات میں بھی اپنی صفات کے اندر بھی. تو مخلوق کے کمزوریوں کی جتنی باتیں ہیں اور جتنی بھی ان کی چیزیں ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان تمام نقائص سے, ان تمام کوتاہیوں سے اور ان تمام پریشانیوں سے بالکل پاک اور صاف ہے. اس کو کہتے ہیں تنزیہ. تو مخلوقات کی تمام کمزوری والی چیزوں سے, کمزوری والی صفات سے اللہ کی پاکی بیان کرنا, اس کو سبحان اور تسبیح کہا جاتا ہے. دنیا کی ہر چیز کمزور ہے, دنیا کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے, اور بزبان حال ہو یا بزبان قال ہو وہ اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں کہ اللہ ہم محتاج ہیں, ہم کھانے پینے کے محتاج, اپنے وجود کے اندر سانس کے اندر ہر چیز میں ہم آپ کے محتاج ہیں, مگر اے اللہ آپ کسی کے محتاج نہیں ہیں, آپ ان تمام چیزوں سے پاک اور صاف ہیں. اس تصور کے ساتھ سبحانک اللہم اور سبحان ربی العظیم ہے, سبحان ربی العلیٰ وغیرہ وغیرہ, تو جہاں بھی لفظ تسبیح آئے گا اس کے اندر یہ تمام چیزیں داخل ہوں گی. تو سبحانک اللہم, اللہم کے معنی اے اللہ, سبحانکا کا خلاصہ یہ نکلتا ہے, اے اللہ ہم آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں, وہ بھی حمد کا اور آپ کی حمد بیان کرتے ہیں, آپ کی تعریف کرتے ہیں, الحمدللہ رب العالمین. وہ تبارک اسمک, تبارک یہ بڑا زبردست اللہ تعالیٰ کا ایک صفت ہے اللہ کی, کہ اللہ تعالیٰ بے حد برکت والے ہیں, ان کے نام کے اندر برکت, ان کی ذات کے اندر برکت, ان کے ہر عمل کے اندر برکت, ان کا کوئی فعل, کوئی عمل, کوئی ارادہ, کوئی چیز برکتوں سے خالی نہیں. اللہ کا نام جہاں آ جائے گا, بسم اللہ الرحمن الرحیم جہاں آئے گا, اس کے اندر اللہ کے نام کی برکت سے برکت پیدا ہو جائے گی. تو بے شک آپ کا نام بڑا برکت والا ہے. وہ تبارک اسمک, آپ کا نام تبارک بہت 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 برکت والا ہے. وہ تعالی جدک, جیسے کہ اللہ تعالی, اللہ تعالی, تعالی کے معنی بلند بالا, سب سے اعلیٰ اور سب سے برتر. جدکا کا معنی بزرگی, آپ کی بزرگی سب سے اونچی ہے, آپ سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے, آپ سب سے بزرگ تر ہیں اور سب سے اعلیٰ اور سب سے برتر ہیں. وہ تعالیٰ جدکا, ولا الہ غیرک, اور آپ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں, معبود برحق آپ کے سوا کوئی نہیں ہے. دنیا والوں نے جو بنا رکھے ہیں وہ سب معبودان باطلہ ہیں, معبود برحق عبادت کے لائق اور عبادت کے قابل مستحق عبادت صرف اور صرف آپ کی ذات ہے. یہ دعائے تسبیح ہے, اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف کے, اللہ تعالیٰ کے حمد و ثناء کے بہترین الفاظ ہیں. اس کو ثنا بھی کہتے ہیں, دعائے تسبیح بھی کہتے ہیں, عام زبان کے اندر ثنا کہا جاتا ہے, ورنہ حدیث میں اس کو دعائے, شبرا حدیث نے اس کو دعائے تسبیح کا نام سے اس دعا کو بیان فرمائی ہے, اس لیے کہ اس کی ابتدا سبحانک اللہم سے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اسی تصور کے ساتھ ہماری نمازوں کو بنا دے, اور اسی خوش و خضوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں ابھی بھی دعا کا موقع ہے,
ابھی بھی دعا کریں سب, ہو سکے تو دو رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے مانگیں کہ رب ذو الجلال ہماری مسجدیں کھلی رہیں, اسی طریقے سے آباد رہیں, مسجدوں میں آنا جانا جماعت جمعہ قائم رہے, اور رب ذو الجلال اپنی رحمت کے دروازے ہمارے لیے پوری امت کے لیے کھولے رکھیں. ابھی بھی خوب دعا کریں اور اللہ سے پر امید رہیں. اللہ رب العزت ہمارے لیے پوری امت کے لیے خیر کے فیصلے فرمائیں, ہمارے مساجد و مکاتب کا سلسلہ قائم رہے, چین سکون رہے, یہ وبا بیماری ختم ہو جائے, یہ جس بیماری و وبا کی وجہ سے یہ حالات ہیں, اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, امت کے گناہوں کو معاف فرمائے, پوری انسانیت کو معاف فرمائے, اور اس بیماری کو ہمارے شہر سے, ملک سے, پوری دنیا سے ختم فرما دیں. چین سکون راحت جو عطا فرمائے, جو بیمار ہے اللہ ان کو شفا عطا فرما دے, جس کے دل میں جو پریشانی ہے, جو ٹینشن غم ہم ہے, اللہ اس کو دور فرما دے, اپنے فضل فرمائے. لہٰذا ابھی بھی خوب دعاؤں کا اہتمام رکھیں, اللہ پاک اپنے فضل سے, اپنی رحمت سے ہم کو معاف فرما کر اپنے رحمت کے دروازے ہمارے لیے پوری امت کے لیے کھلے رکھیں. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم بحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین, وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کثیرا. آمین. اللہم آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.